إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم معزز سامعین حضرات اللہ تعالی نے قرآن مجید میں اہل ایمان کو اس بات کا حکم ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اے اہل ایمان اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ایک اللہ کی اطاعت کرنی ہے اور دوسری پیارے حبیب جناب سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کرنی ہے وَلَا تُبْطِلُوا أَعْمَالَكُمْ اپنے اعمال کو باطل نہیں کرنا اپنے اعمال کو ضائع نہیں ہونے دینا حضرات گرامی سوال یہ پیدا ہوتا ہے ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں روزے بھی رکھتے ہیں عبادات بھی کرتے ہیں نیکی کے کام بھی کرتے ہیں تو کیا ہمارے اعمال ضائع اور برباد بھی ہو سکتے ہیں ہاں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اعلان فرمایا قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا الَّذِينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا أُولَئِكَ الَّذِينَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا فرمایا کیا آپ کو ان لوگوں کی خبر نہ دیں جنہوں نے دنیا کی زندگی میں بڑی بڑی نیکیاں کی ہوں گی لیکن ان کی نیکیاں کل قیامت والے دن میزان میں رکھ کر کے ان کا وزن نہیں کیا جائے گا بلکہ ان کی نیکیوں کو ضائع اور برباد کر دیا جائے گا آخر وجہ کیا ہے
وہ جب بھی نیکی کرتے سمجھتے کہ ہم نیکی کر رہے ہیں لیکن حقیقت میں وہ نیکی نہ ہوتی بلکہ وہ ایسا عمل ہوتا جو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کیا ہوتا بلکہ وہ نیکی کے نام پہ دین میں اضافہ ہوتا نیکی کے نام پہ دین میں بدعت کو شامل کر لیا گیا ہوتا فرمایا ایسے لوگوں کے اعمال کل قیامت والے دن تولے ہی نہیں جائیں گے بلکہ کیا کیا جائے گا اللہ تعالیٰ نے سورہ غاشیہ میں ارشاد فرمایا هل اتاك حديث الغاشيه وجوه يومئذ خاشيه عامله ناصبه تصلى نارا حاميه فرمایا کل جب قیامت کا دن آئے گا تو کیا ہوگا لوگ ایسے بھی آئیں گے جو اعمال کر کر کے تھک چکے ہوں گے جو نیکیاں کر کے تھک چکے ہوں گے لیکن تصلا نارا حامیا ان کی نیکیوں کے باوجود ان کے نیک اعمال کے باوجود ان کی نیکیوں کو تولا نہیں جائے گا بلکہ انہیں جہنم کی دہکتی ہوئی آگ میں پھینک دیا جائے گا ان کا قصور کیا ہوگا نیکیاں تو انہوں نے بہت کی ہوں گی اعمال کی کثرت بھی ہوگی اور اعمال اتنے کیے ہوں گے کہ وزنی اعمال ہوں گے لیکن کل قیامت والے دن ہبا ام منصورا ان کے اعمال کو جیسے ریت کے ذرے ہوا میں اڑ جایا کرتے ہیں ایسے اڑا کر کے رکھ دیا جائے گا وجہ کیا ہے یہ جو کام کرتے رہے نیکی سمجھ کے کرتے رہے یہ جو کام کرتے رہے ثواب سمجھ کے کرتے رہے لیکن حقیقت میں ان کا عمل نیکی نہیں تھا ان کا عمل ثواب نہیں تھا نیکی اور ثواب کیوں نہیں تھا اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا حجت الوداع کا موقع ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل کر کے ارشاد فرمایا آج کے دن میرے حبیب آپ پہ میرا دین مکمل ہو چکا ہے جس دن حضور پہ دین مکمل ہوا اس دن سے پہلے والے جتنے اعمال ہیں وہ تمام کے تمام نیکی ہیں وہ تمام کے تمام ثواب والے کام ہیں اور اس دن کے بعد جو بندہ نیکی سمجھ کے ثواب سمجھ کے کوئی نیا کام کرے گا وہ نیکی نہیں ہوگی بلکہ وہ عمل بدعت ہوگا اور بدعت کا نقصان کیا ہوگا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بدعت کا جو خطرناک انجام ہے اس سے اپنے ہر خطبہ میں ڈرایا کرتے تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے کل بدعت ضلالہ ہر بدعت گمراہی ہے اور گمراہی بندے کو کہاں لے کر کے جائے گی وکل ضلالہ فی النار یہ گمراہی انسان کو جہنم میں لے کر کے چلی جائے گی اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے بدعت کہتے کسے ہیں اور نیا کام کون سا ہے جو گمراہی اور گمراہی جہنم میں لے جائے گی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد جس بندے نے کوئی ایسا عمل کیا جو کام نہ تو حضور نے کیا اور نہ ہی حضور نے کرنے کا حکم دیا فرماتی ہیں فہو رد اللہ کے ہاں وہ کام قبول نہیں ہوگا بلکہ کائنات کا رب بندے کے اس عمل کو رد کر دے گا اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہی فرماتی ہیں من عمل عملا لیس علیہ امرنا
فہو رد، جس نے کوئی ایسا کام کیا جس کے کرنے کا حکم حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دیا، فہو رد، بندے کا وہ عمل رد کر دیا جائے گا. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من یقل علی ما لم اقل، جو کوئی بندہ ایسی بات کہے جو بات میں نے کی نہیں، کوئی ایسا عمل بتلائے جو عمل میں نے کیا نہیں، کوئی ایسی حدیث بیان کر کے اپنی طرف سے پھیلا دے جو میں نے اپنی زبان نبوت سے ارشاد نہیں فرمائی، فرمایا ایسے بندے کا انجام کیا ہوگا؟ فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، ایسے بندے کا ٹھکانہ کائنات کا رب جہنم بنا دے گا. یہ بدعت کا اتنا بھیانک انجام ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زبان نبوت سے ارشاد فرمایا. اور شیطان، یہ جو ہم گناہ کرتے ہیں نا، اس پہ اتنا خوش نہیں ہوتا جتنا اس بات پہ خوش ہوتا ہے کہ کسی بندے کو وہ بدعت پہ لگا دے. کیوں؟ بدعت پہ لگا کر کے کیوں خوش ہوتا ہے؟ شیطان کی یہ کوشش ہے میں بندے کو بدعت پہ لگا دوں. کیونکہ ایک بندے نے گناہ کیا، وہ سمجھتا ہے یہ گناہ ہے، اس کی یہ سزا ہے، اس کا یہ انجام ہے، قیامت والے دن اس کی یہ سزا ملے گی. تو بندہ کیا کرتا ہے؟ ایک وقت آتا ہے وہ اللہ سے توبہ کرتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، روتا ہے، معافی مانگتا ہے. اس کا معافی مانگنا اللہ کو پسند آتا ہے. مالک اعلان کرتے ہیں ان العبد اذا اعترف ثم تاب تاب الله علیہ، بندے نے گناہ کیا، گناہ کے بعد ایک وقت آیا بندہ اللہ سے ڈر گیا، اس نے گناہ کی، اللہ سے معافی مانگ لی. معافی مانگنے سے کیا ہوا؟ اللہ اس بندے کو معاف کر دیتے ہیں. اور صرف معافی نہیں کرتے، نبی علیہ السلام نے فرمایا التائب من الذنب کمن لا ذنب له، جو بندہ گناہ کرتا ہے اور گناہ کرنے کے بعد وہ بندہ اللہ سے معافی مانگ لیتا ہے، فرمایا کمن لا ذنب له، وہ ایسے ہو جاتا ہے جیسے اس بندے نے گناہ کیا ہی نہیں. اللہ اس کے گناہ کو مٹا کر کے رکھ دیتے ہیں. بلکہ قرآن نے کہا یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، اللہ اس بندے کو گناہ کو گناہ نہیں رہنے دیتے، اس کی خطا کو خطا نہیں رہنے دیتے، بلکہ کائنات کا رب اس بندے کے گناہ کو نیکیوں میں تبدیل فرما دیتا ہے. کیونکہ اس بندے نے سچی توبہ کی ہے. لیکن جو بندہ بدعت کرنے والا ہے اسے توبہ کی توفیق نہیں ملتی، وہ بندہ کائنات کے رب کی طرف رجوع نہیں کرتا، اپنی بدعت کی اللہ سے معافی نہیں مانگتا. کیوں؟ اس نے اس بدعت کو گناہ سمجھ کے کیا ہی نہیں، اس نے اس بدعت کو غلطی سمجھا ہی نہیں، بلکہ یہ بدعت کرتا ہے نیکی سمجھ کے، یہ بدعت کرتا ہے ثواب سمجھ کے. آج کسی بھی بدعتی کے سامنے اس کی بدعت کو پیش کریں، اللہ کے بندے نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے، تو ایسا کیوں کرتا ہے؟ وہ یہ نہیں کہتا میں گناہ سمجھ کے کر رہا ہوں، میں غلطی سمجھ کے کر رہا ہوں، بلکہ وہ آپ کو یہ کہے گا میں اسے ثواب سمجھ کے کر رہا ہوں، میں اسے نیکی سمجھ کے کر رہا ہوں. لیکن ایک بات یاد رکھیں، کوئی بھی نیکی ہو، نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکات ہو، صدقہ ہو، خیرات ہو، کوئی بھی نیکی ہو، کسی بھی نیکی کی قبولیت کے لیے دو شرطوں کا ہونا ضروری ہے. ان دو شرطوں کو پلے باندھ لیجئے، کوئی بھی عمل کرنے لگے اپنے عمل کی خوبصورتی کے لیے ان دو شرطوں کو ہمیشہ ذہن میں رکھیں. پہلی شرط، عمل خالص اللہ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے. اور دوسری شرط،
بندہ جو بھی عمل کر رہا ہے وہ عمل جناب سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق آپ کے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے۔ ایک بندے نے عمل کیا حضور کی سنت کے مطابق لیکن اللہ کی رضا نہیں تھی، ایسے بندے کا عمل بھی اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگا۔ ایک بندے نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے عمل کیا لیکن اس کا طریقہ اس کا انداز حضرت رسول اللہ والا نہیں تھا، تو ایسے بندے کا عمل بھی کائنات کے رب کے ہاں قبول ہی نہیں ہوگا۔ حضرات گرامی، جس معاشرے میں آج ہم زندگی بسر کر رہے ہیں، اس معاشرے میں آپ کو دین کے نام پہ، اسلام کے نام پہ، شریعت کے نام پہ نئی نئی بدعات نظر آئیں گی، نئے نئے دین میں طریقے نظر آئیں گے، اور وہ طریقے جو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور مبارک میں نہیں تھے، نہ حضرات صحابہ کرام نے کیے، نہ حضرات تابعین عظام نے کیے، نہ تبع تابعین نے کیے، نہ محدثین نے وہ انداز اپنائے، نہ ہی آئمہ دین نے وہ طریقے اور وہ انداز اپنائے۔ اور جب کہا جاتا ہے اللہ کے بندوں ایسا کیوں کرتے ہو، تو آگے سے جواب ملتا ہے، دیکھیں جی ہمارے باپ بھی کرتے رہے، ہمارے دادا جان بھی کرتے رہے، ہمارے بڑے بھی کرتے رہے، یہ بات یاد رکھیں، دین نہ میرے باپ کا نام ہے، نہ میرے دادے کے کی عمل کا نام ہے، شریعت نہ باپ اور دادے کی کسی بات کا نام ہے، دین اللہ نے بنایا ہے تو جناب سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ اترنے والے قرآن کو اور آپ کی زبان میں اقدس سے نکلنے والے ایک ایک لفظ کو دین بنا دیا۔ اس کی وجہ مجھے غلطی لگ سکتی ہے، آپ کو غلطی لگ سکتی ہے، میرے باپ کو غلطی لگ سکتی ہے، میرے دادا جان کو غلطی لگ سکتی ہے، میرے کسی عالم کو غلطی لگ سکتی ہے، میرے کسی مفتی کو غلطی لگ سکتی ہے۔ غلطی سے پاک یا اللہ کا قرآن ہے یا جناب سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے۔ آج ہم جس معاشرے میں زندگی بسر کر رہے ہیں، ہر اسلامی مہینے میں ہمیں کوئی نہ کوئی نیا کام نظر آئے گا، محرم الحرام آتا ہے اس میں نئے نئے کام، سفر کا مہینہ آتا ہے اس میں بدشگونیاں اور نئے نئے کام، اور اس پہ من گھڑت اور ضعیف یہ روایات عوام کے سامنے بیان کی جاتی ہے۔ اسی طرح جو گزشتہ مہینہ گزرا 22 رجب والے دن، یہ جی کنڈے ہیں جو بندہ پکا لے تقسیم کر دے اسے فلاں مل جاتا ہے فلاں مل جاتا ہے، نہ قرآن میں ذکر نہ حدیث میں ذکر۔ اسی طرح 27 رجب آ جاتا ہے اور 27 رجب کے بارے معروف ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس رات معراج ہوئی، حالانکہ تاریخ کا ذکر حدیث میں نہیں ہے، معراج پہ جانا بھی حق ہے، معراج سے واپس آنا بھی حق ہے، لیکن کس تاریخ کو ہوئی صحیح حدیث میں ثابت نہیں ہے، معروف ہے کہ 27 رجب کو ہوئی۔ اس رات کی عبادت کی جاتی ہے، اگلے دن کا روزہ رکھا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے حضور کو معراج ہوئی، معراج تو ہوئی لیکن اس معراج کا حضور پیغام کیا لے کر کے آئے، کیا صرف یہی پیغام لے کر کے آئے کہ جس رات مجھے معراج ہوئی اس رات کی آپ نے عبادت کرنی ہے؟ حضور تو معراج کا یہ پیغام لے کر کے آئے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے 5 نمازوں کا تحفہ ادا کیا جو ہر صورت میں دن اور رات میں ادا کرنی ہے، اور کتنا پیارا تحفہ کائنات کے رب نے تحفہ بھی عطا کیا اور ساتھ اعلان بھی فرما دیا، میرے حبیب آپ کے امتی یہ 5 نمازیں ادا کریں گے،
پڑھنے میں پانچ ہوں گی ثواب میں کائنات کا رب انہیں پچاس کا عطا کر دوں گا. یہ ہے اصل دین, یہ ہے اصل شریعت, یہ ہے معراج پہ جانے اور آنے کا مقصد, یہ ہے نبی علیہ السلام کا دین اور شریعت کہ جو کام حضور نے کیا وہ کرنا سنت اور جو کام حضور نے نہیں کیا وہ نہ کرنا سنت. اپنی مرضی سے اگر دین میں شامل کریں گے تو میرے بھائیوں وہ عمل نہیں ہوگا بلکہ وہ عمل بدعت ہوگا, اور بدعت کا ٹھکانہ کائنات کے رب نے جہنم بنا دیا ہے. آج ہم نینے کام دین میں شامل کرتے ہیں, اگر کوئی سمجھائے تو ہمارے پاس صرف ایک ہی دلیل ہے, اور وہ دلیل کیا ہے جی, دیکھیں اگر یہ کام کر لیں تو اس میں حرج کیا ہے, پڑھ تو قرآن ہی رہے ہیں, پڑھ تو نماز ہی رہے ہیں, پڑھ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دین اور طریقے کے مطابق نماز ہی پڑھ رہے ہیں, جیسے حضور نے نماز کا طریقہ بیان کیا ویسے ہی پڑھ رہے ہیں, اس میں حرج کیا ہے؟ میرے بھائیوں حرج یہی ہے جو کام حضور نے کیا وہ کرنا سنت, جس وقت کیا اس وقت کرنا سنت, جس طریقے کے مطابق کیا اس طریقے کے مطابق کرنا سنت. مثال کے طور پہ ہم مغرب کی کتنی رکعت پڑھتے ہیں؟ فرض تین رکعتیں پڑھتے ہیں. اگر کوئی بندہ کہے کہ دیکھے جی تین تو حضور نے بتلائی ہے, آج میں تین نہیں میں چار رکعت نماز مغرب ادا کروں گا, ہے تو نمازی, اس میں پڑھا تو قرآن ہی جائے گا, رکوع میں بھی تسبیحات پڑھی جائیں گی, سجدے میں بھی تسبیحات پڑھی جائیں گی, اور ایک رکعت بھی زیادہ ہوگی ثواب بھی زیادہ ہوگا, اجر بھی زیادہ ملے گا, طریقہ بھی حضور کا جیسے حضور نے باقی تین رکعتیں پڑھی ویسے ہی میں چوتھی رکعت پڑھوں گا, اس میں حرج کیا ہے؟ ہر بندہ کہے گا بھئی تیری چوتھی رکعت تو کیا, پہلے والی تین بھی نہیں ہوئی کیونکہ حضور نے تین پڑھی ہیں, تو چار پڑھ رہا ہے, تیرا چار پڑھنا یہ ثواب والا کام نہیں, ثواب تب ہوگا جب حضور کے طریقے کے مطابق تین پڑے گا. آگے سے بندہ کہے حرج کیا ہے, میں نماز ہی تو پڑھ رہا ہوں, ایک رکعت کا ہی تو میں نے اضافہ کیا ہے, تو جواب یہی بنے گا حرج یہ ہے یہ کام حضور نے کیا حضور سے ثابت, جو کام حضور نے کیا جتنا کیا جس وقت کیا وہی کام دین اور شریعت وہی کام اجر اور ثواب کا ذریعہ بنے گا. حضرات گرامی ماہ شعبان جا رہا ہے, اس ماہ کی 15 تاریخ کو لوگ کہتے ہیں جی یہ شب برات ہے, اس میں رات کی عبادت کرنی ہے اور دن کا روزہ رکھنا ہے, حالانکہ شب برات کے متعلق جتنی بھی روایات ہیں تمام کی تمام ضعیف ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے فضائل میں جتنی بھی احادیث بیان کی گئی ہیں وہ رمضان المبارک کی جو لیلۃ القدر ہے جسے قدر والی رات کہا جاتا ہے, انہیں اٹھا کر کے 15 شعبان پہ فٹ کر کے کہا گیا یہ دین ہے یہ شریعت ہے. سب سے پہلے کہا جاتا ہے اللہ تعالی نے قرآن میں کہا انا انزلناہ لیلۃ مبارکۃ, ہم نے اس قرآن کو نازل کیا برکت والی رات میں. وہ برکت والی رات کون ہے؟ کہتے ہیں جی یہ 15 شعبان کی رات ہے. اور دوسرا قرآن نے کہا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. قرآن کی دوسری سورت نے واضح کر دیا انا انزلنا فی لیلۃ مبارکۃ سے مراد یہ 15 شعبان کی رات نہیں ہے بلکہ انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ سے مراد یہ لیلۃ القدر ہے, اور وہ قدر والی رات کس مہینے میں ہے؟ قرآن نے ہی اعلان کر دیا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, ہم نے قرآن کو قدر والی رات میں نازل کیا برکت والی رات میں نازل کیا, اور وہ برکت والی قدر والی رات شعبان کی نہیں بلکہ رمضان المبارک کی رات ہے. حضرات گرامی پھر کہا جاتا ہے
کہ اس دن جب رات کا وقت ہوتا ہے تو روحیں اپنے گھروں میں واپس لوٹتی ہیں. اس لیے کیا کرنا چاہیے؟ چراغاں کرنے چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ آتش بازی کرنی چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ یہ پٹاخوں کو پھوڑنا چاہیے. حالانکہ آگ کی جتنی باتیں ہیں یہ تمام کی تمام مجوسی کیا کرتے تھے. میرے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں آگ سے کی جانی والی کوئی بھی عبادت ثابت نہیں. جی یہ چراغا کرنا چاہیے, یہ روشنیاں کرنی چاہیے, پٹاخے پھوڑنے چاہیے, اسی طرح دیے جلانے چاہیے, بھی کیوں جلاتے ہو؟ کہتے ہیں روحیں واپس آتی ہیں, روشنی ہوگی تو وہ اپنے گھر میں واپس آئیں گی, کسی اور کے گھر میں نہیں جائیں گے. میں نے کہا کہ تم نے یہ چراغاں کیا اس لیے کہ روح واپس سیدھا اپنے گھر میں آئے, اس لیے چراغاں کیا. مجھے یہ بتاؤ اس رات کو قبرستان میں کیا لینے جاتے ہو؟ کہتے جی ہمارے پیارے جو فوت ہو چکے ہیں ان کے لیے دعا کرنے جا رہے ہیں. میں نے کہا وہ تو گھر میں ہے, تم قبرستان میں جا رہے ہو. ایک طرف کہتے ہو وہ گھر میں آ رہے ہیں, دوسری طرف اسی بات کا انکار کر کے قبرستان میں جا رہے ہو. حقیقت کیا ہے؟ جب ہماری روح ہمارے جسم سے جدا ہو جائے گی, اس کے دو ہی ٹھکانے ہیں, ایک مومن کے لیے, دوسرا اللہ کے نافرمان کے لیے. اللہ کے نافرمان کے لیے کون سا ٹھکانہ ہے؟ کلا ان کتاب الفجار لفی سجین. فرمایا جو بندہ اللہ کا نافرمان ہے اس کا ٹھکانہ سجین ہے, وہ سجین میں قیامت تک رہے گا, وہاں سے نکال کر کے جہنم کے سخت عذاب میں ڈال دیا جائے گا. وہاں سے بندے کو دوبارہ کسی میں جانے کے بعد نکلنے دینا ہی نہیں. اور جو نیک بندہ ہے اس کا ٹھکانہ قرآن نے بیان کیا, کلا ان کتاب الابرار لفی علیین. جو اللہ کا تابے دار بندہ وہ علیین میں جائے گا, جہاں پہ اللہ نے انبیاء, صدیقین, شہداء, صالحین, نیک بندوں کا ٹھکانہ بنایا ہے, وہ قیامت تک وہاں رہے گا. اور وہاں سے پھر وہ اللہ کی جنت میں حساب کتاب کے بعد داخل ہو جائے گا. حضرات گرامی معلوم کیا ہوا؟ جو سجین میں چلا گیا اسے کسی نے آنے دینا نہیں, اور جو علیین میں چلا جائے اللہ کی جنت میں چلا جائے اس کا پھر دنیا میں آنے کو دل نہیں کرے گا. کہاں اللہ کی جنت, کہاں ہمارے یہ محلے گلیاں بازار, اور کہاں ہمارا معاشرہ. جو جنت میں چلا جائے اس کا آنے کو دل نہیں کرتا, اور جو جہنم میں چلا جائے وہ وہاں پہ جا کے پتا کیا کہتا ہے؟ رب ارجعون, اللہ مجھے ایک بار دنیا میں بھیج, بندے بھیجا تھا تو میری نافرمانی کر کے میرے عذاب کا مستحق بن گیا, اب واپس کیوں جاتا ہے؟ کہتا ہے لعلی اعمل صالحا, اللہ میں جا کر کے نیک عمل کروں گا. آواز آئے گی کلا, بندے ہرگز نہیں, یہ میرا قاعدہ ہی نہیں, یہ میرا قانون ہی نہیں, یہ میرا دستور ہی نہیں. جو بندہ ایک مرتبہ یہاں پہ آ جاتا ہے دوبارہ وہ یہاں سے جا سکتا ہی نہیں. اگر برا ہے تو میرے عذابوں میں, اگر اچھا ہے تو میری جنت میں. معلوم کیا ہوا؟ 15 شبان کی رات روحیں واپس نہیں آتی, یا تو علیین میں ہوتی ہیں یا پھر سجین میں ہوتی ہیں. حضرات گرامی اسی طرح لوگ کیا کہتے ہیں کہ 15 شبان کی جو رات ہے اس رات کو قبرستان میں جانا چاہیے اور عبادت کے لیے اسے خاص کرنا چاہیے. قبرستان میں کیوں جانا ہے؟ اس پہ وہ ایک حدیث بیان کرتے ہیں جو کہ ترمذی میں امام ترمذی رحمہ اللہ نے بیان کی. میں چاہتا ہوں بات تفصیل کے ساتھ آپ کے گوش گزار کروں تاکہ آپ کو اس بات کی سمجھ آ جائے اصل دین اور شریعت کسے کہا جاتا ہے. بھائیو دین نہ میری بات کا نام ہے, دین نہ آپ کی بات کا نام ہے,
دین وہ ہے جو اللہ نے آسمان سے میرے پیغمبر پہ کے قلب اتھر پہ نازل کیا اور اللہ کی قسم ہم جب منبر پہ کھڑے ہوتے ہیں اسی دین کو جو حضور نے بیان کیا آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں اور ہم اس بات کی دعوت دیتے ہیں ہم میں کوئی ایک عمل ایسا دیکھیں جو قرآن میں نہ ہو حدیث میں نہ ہو اور ہم میں وہ پایا جائے آپ ہمارے سامنے بیان کریں اللہ کی قسم منبر سے بعد میں اتریں گے اس مسئلے کو چھوڑنے کا پہلے اعلان کر دیں گے اور کوئی ایک مسئلہ لائیے جو قرآن میں نہ ہو جو قرآن میں ہو حدیث میں ہو لیکن ہمارے عمل میں نہ ہو ہمیں نشاندہی کر کے ہمارے سامنے پیش کر دیں اللہ کی قسم ابھی سے اس بات پہ عمل کرنے کا اعلان بھی کر دیں گے اور جب اس کا ٹائم ہوا اس پہ عمل کر کے آپ کو دکھلا بھی دیں گے معروف حدیث پیش کی جاتی ہے جس سے استدلال کیا جاتا ہے کہ جی اس رات قبرستان میں جانا چاہیے وہاں پہ جا کر کے قبروں میں بھی چراغاں کرنا چاہیے حالانکہ قبر کی دو ہی صورتیں ہوتی ہیں ایک صورت یا تو وہ جہنم کا گڑا ہوتا ہے دوسری صورت یا تو وہ جنت کا باغ ہوتا ہے اگر قبر جہنم کا گڑا ہو اندر آگ کی کوئی تھوڑ ہی نہیں اور اگر جنت کا باغ ہو اندر سے روشن ہو تو پھر باہر سے اسے روشنی لینے کی ضرورت ہی نہیں حضرات گرامی قبرستان میں جانے کی حدیث بیان کرتے ہیں کہ ایک دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام آرام کر رہے تھے اچانک حضور بیدار ہوئے بیدار ہونے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم بقیع کے قبرستان میں گئے سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ میری باری تھی جب میں نے دیکھا حضور بستر پہ موجود نہیں ہے تو میں بھی حضور کے قدموں کے جو نشان تھے ان پہ چلتی چلتی جب دیکھتی ہوں تو کیا دیکھتی ہوں حضور سیدھا بقیع کے قبرستان میں جاتے ہیں وہاں پہ جا کر کے حضور بقیع والوں کے لیے دعا کر رہے ہیں میں نے کہا اللہ کے رسول میں اللہ کے رسول کے آنے سے پہلے پہلے میں واپس آ گئی حضور بھی تشریف لائے آپ نے آ کر کے مجھے کہا عائشہ تمہاری سانس پھولی ہوئی ہے کیا وجہ ہے کہا اللہ کے رسول کوئی بات نہیں فرمایا عائشہ بتلا دو وگرنا کائنات کا رب مجھ پہ وحی کر دے گا تو میں نے ساری بات بتلا دی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عائشہ آج کی رات 15 شبان کی رات ہے آج کی رات نصف شبان کی رات ہے اور اس رات کیا ہوتا ہے بنو کلب جو قبیلہ ہے اس کی بکریوں کی تعداد کے برابر اللہ بندوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دیتے ہیں حضرات گرامی یہ حدیث امام ترمذی رحمہ اللہ نے ترمذی میں بیان کی اتنی تو پڑھ لی اس کے ساتھ ساتھ امام ترمذی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں کہتے ہیں یہ جو میں بیان کر رہا ہوں اس کے متعلق میں نے اپنے استاد امام بخاری رحمہ اللہ سے سنا اور امام بخاری کون ہے جن کا امت پہ بہت بڑا احسان ہے انہوں نے صحیح بخاری میں پیغمبر کی وہ حدیثیں لکھی کہ کسی بھی مکتب فکر کا آدمی ہو کسی بھی مسلک سے تعلق رکھنے والا ہو اس کا اس بات پہ اتفاق ہے اجماع ہے کیا کہ بعد از قرآن بخاری است کہ قرآن کے بعد اگر صحیح شریعت صحیح دین پیغمبر کی حدیث ملیں گی تو صحیح بخاری سے ملیں گی بخاری میں کوئی صحیح حدیث نہیں امام بخاری نے ایسے حضور کے دین کو شیشے کی طرح امت کے سامنے رکھ دیا امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں امام ترمذی اس کو بیان کرنے کے بعد فرماتے ہیں میں نے اپنے استاد امام بخاری رحمہ اللہ سے سنا کہ یہ حدیث ضعیف ہے حضرات گرامی ضعیف کیوں ہے میں کوشش کروں گا آپ کو آسان طریقے سے سمجھاؤں یہ جو دین ہے نا یہ ایک سند کا نام ہے سند کیا ہے میں نے اپنے استاد سے سنا میرے استاد نے اپنے استاد سے سنا انہوں نے اپنے استاد سے سنا یہ چلتا چلتا سلسلہ
تابعین تک پھر صحابہ کرام تک پھر اسی طرح صحابی نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، اسے سند کہا جاتا ہے۔ سارے کا سارا دین، نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکات ہو، سارے کا سارا دین اسی سند پہ قائم ہے۔ لیکن اس کی سند کیا ہے میں آپ کو پڑھ کر کے سنا دیتا ہوں۔ حدثنا احمد بن منہین قال حدثنا یزید بن ہارون قال اخبرنا حجاج بن ارطاطہ عن یحیی بن ابی کثیر عن عروہ عن عائشہ۔ اس میں حجاج بن ارطاط کہتے ہیں کہ میں نے یہ حدیث یحییٰ بن کثیر سے سنی، میں نے یہ حدیث یحییٰ بن کثیر سے سنی۔ لیکن اگر ہم دیکھتے ہیں کہ یحییٰ بن کثیر کی اور حجاج بن ارطاط کی کبھی آپس میں ملاقات ہوئی یا ان کا سماع سننا ثابت ہے، تو ہمیں اس بات کا علم ہوگا یہ زندگی میں ایک دوسرے سے کبھی ملے بھی نہیں۔ یا آپ کو اور بات آسان کر کے سمجھا دیتا ہوں، 1948 میں فوت ہوئے مولانا ثناء اللہ مرتسری رحمہ اللہ، اور اگر میں کہوں، کیونکہ میں تو 80 کی دہائی میں پیدا ہوا، اگر میں کہوں کہ میں نے یہ بات خود مولانا ثناء اللہ مرتسری رحمہ اللہ سے سنی تو آپ ہنس پڑیں گے کہ وہ تو 1948 میں فوت ہوئے، تم 80 کی دہائی میں پیدا ہوئے، تمہاری تو ملاقات ثابت نہیں۔ جب ملاقات ثابت نہیں تو سننا کیسے ثابت ہوگا؟ حضرات، حجاج بن ارطاط کی یحییٰ بن کثیر سے ملاقات ثابت نہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یحییٰ بن کثیر کہتے ہیں میں نے عروہ سے سنا، اور جب ہم نے دیکھا یحییٰ بن کثیر نے کبھی زندگی میں عروہ سے ملاقات کی تو ان کا زمانہ بالکل الگ الگ تھا۔ یحییٰ بن کثیر عروہ سے نہیں ملے، عروہ یحییٰ بن کثیر سے نہیں ملے۔ تو اس حدیث کو کیا کہتے ہیں، اس کی سند میں انقطاع آ گیا، منقطع ہوگی، کیونکہ ایک کا دوسرے سے ملنا اور سننا ہی ثابت نہیں۔ جب ملنا اور سننا ثابت نہیں تو یہ الفاظ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچتے ہی نہیں۔ حضرات گرامی، سے کہا جاتا ہے شب برات، شب عربی کا لفظ ہی نہیں، یہ ویسے ہی فارسی کا لفظ ہے، تو اگر دین ہوتا تو یہ عربی میں ہوتا، عربی میں لیل کہا جاتا ہے رات کو، اور برات تبرہ میں سے ہے۔ حقیقت میں یہ جو روافض ہیں، اس رات کو حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان، سیدہ عائشہ صدیقہ، سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ تبرک کرتے ہیں، اور ان کا یہ عقیدہ ہے کہ ہمارا ایک امام آئے گا اور وہ آ کر کے نعوذ باللہ ابو بکر و عمر کو قبروں سے نکال کر کے حضور سے جدا کر دے گا۔ اگر آپ کو نہ یقین آئے تو اسی رات لاہور میں دریائے راوی کے کنارے پہ چلے جائیں، وہاں پہ آپ جا کر کے دیکھیں گے روافض اہل تشیع کیا کرتے ہیں، زعفران کے ساتھ قلم اور دوات لے کر کے رکے پہ لکھتے ہیں، اے امام غائب، اے امام زمانہ، آئیے، آ کر کے وہ اصل قرآن لے کر کے آئیے جو ان کے مذہب میں ہے، 40 گز لمبا ہوگا، اونٹ کی کوہان جتنا موٹا ہوگا، وہ لائیے، اور لا کر کے جو جو آپ نے کرنا ہے، جو ان کی کتابوں میں لکھا ہے، وہ آ کر کے کریے۔ حضرات گرامی، یہ تو روافض نے حضرات صحابہ کرام پہ تبرے کے لیے رات بنائی تھی، اور ہم نے اس رات کو عبادت سمجھ لیا، ہم نے جناب اس میں حلوے، کھیریں اور اس طرح کی چیزیں تقسیم کرنا شروع کر دی۔ میرے بھائیو، ایسا نہ قرآن میں ہے، نہ حدیث میں ہے، نہ نبی علیہ السلام کی شریعت میں ہے۔ جب ہم کہتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں دیکھیں جی نماز سے منع کر رہے ہیں، دیکھیں جی قرآن کی تلاوت سے منع کر رہے ہیں، والدین کے لیے دعا سے منع کر رہے ہیں۔ اللہ کی قسم، پیدا کرنے والی ذات کی قسم، نہ نماز سے دعوت، نہ قرآن کی تلاوت سے دعوت، نہ والدین کے لیے دعا سے دعوت۔ ہم اگر عداوت کرتے ہیں
اس طریقے سے کرتے ہیں جو طریقہ جناب سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت نہیں. کہتے دیکھیں جی دندان مبارک حضور کے عہد کے میدان میں شہید ہوئے تو نبی علیہ السلام نے نرم غذا کے طور پہ حلوہ کھایا, تو اگر اس رات ہم حلوہ بنا کے پکا کے تقسیم کر دیں تو آپ کو اعتراض کیا ہے؟ بھائیو یہ بات شبان کی ہو رہی ہے. آپ نہیں جانتے غزوہ احد شبان میں نہیں ہوا, غزوہ احد تو شوال میں ہوا تھا. وہ حضور کا حلوہ کھانا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دمدان کا شہید ہونا, نرم غذا کے طور پہ حلوے کو استعمال کرنا, وہ تو واقعی شوال کا ہے. تم اسے شبان کی تشریح کرتے ہو, شبان کے ساتھ تشبیہ دیتے ہو, تو حضرات گرامی یہ تمام کے تمام جو کام کیے جاتے ہیں. آخری بات نبی علیہ السلام نے فرمایا, کوئی بندہ جمعرات کی رات کو خاص نہ کرے عبادت کے لیے, جو معمول کی عبادت کرتا ہے وہی عبادت کرے. اسی طرح حضور نے فرمایا, کوئی بندہ جمعے والے دن کو روزے کے لیے خاص نہ کرے. اگر بندہ روزے رکھتا ہے تو ایک دن روزہ رکھتا ہے دوسرا دن ناغا کرتا ہے تو اس کی باری جمعے کو آ گئی ہے, بندہ روزہ رکھ سکتا ہے لیکن سپیشل عبادت سمجھ کے جمعے رات کی رات کو جاگنا عبادت کرنا یہ بھی ثابت نہیں, جمعے والے دن سپیشل روزہ رکھنا یہ بھی ثابت نہیں. جب حضور نے جمعے رات کی خاص عبادت سے منع کر دیا, حضور نے جمعے کے خاص روزے سے منع کر دیا, تو یہ 15 شبان کی خاص عبادت اور اگلے دن کا روزہ میرے بھائیوں کیسے ثابت ہو جائے گا؟ اگر ثابت ہوتا اللہ کی قسم سب سے پہلے کرنے والے ہم ہوتے. آخری بات یہی ہے, دین نہ میری مرضی کا نام ہے, دین نہ آپ کی مرضی کا نام ہے. وما آتاکم الرسول فخذوہ, جو حضور دے اسے لینا دین ہے. وما نہاکم عنہ فانتہوا, جس سے حضور روکیں اس سے رکنا دین ہے. اللہ ہمیں صحیح دین کی سمجھ عطا فرمائے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.